السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. محدثة بدعة
أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظل. الإمام العادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل قلبه معلق في المصائب ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة أخفى کہ اس دن
دودھ پلانے والی مائیں اپنے نو نہالوں کو دودھ پلانا چھوڑ دیں گی یعنی بھول جائیں گی. اتنی ہوا اور ایک مقام پر اس کی ہولناکی کا تذکرہ اللہ تعالی نے کیا کہا فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. اگر تم نے کفر کی راہ اختیار کی تو اس دن کی گرفت سے کیسے بچو گے جو دن عدل و انصاف کرنے والا حکمراں ہوگا.
انصاف کی بات آدمی کرے انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے. دوسری بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائی کہا شک النشا فی عبادت اللہ, ایسا نوجوان جس کی جوانی اللہ تعالیٰ کی عبادت و ریاضت میں صرف ہوگی, اللہ تعالیٰ اس کو عرش کے سائے میں جگہ دے گا. آج کا نوجوان اپنی نوجوانی کے لمحات کو قیمتی نہیں سمجھتا, وہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ابھی لمبی عمر پڑے گی, اب کیا ضرورت ہے, جب پیر خبر میں لگ کٹک جائیں گے تب حج کر لیں گے, جب تک انگریزیاں منائیں گے موج مستی کریں گے عیاشی کریں گے, یہ نوجوان کا مقصد یہ ہے. لیکن نوجوان نسل موت کے الارم سے آج آدمی نہیں جانتا. یہاں جتنے لوگ ہیں کوئی دعویٰ کر کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جمعہ کے بعد وہ گھر کو لوٹے, کب آدمی کی موت آئے گی, کب ٹکٹ اس کا کٹے گا کوئی نہیں. ایسے میں نوجوان آدمیوں کے لیے پیغام دیا جا رہا ہے کہ دیکھو اپنی نوجوانی کی عمر کو غنیمت جانو, اللہ کو راضی کرنے والے کام کرو, اس کے حدود کی حفاظت کرو, اللہ کے حدود کو توڑنے کی کوشش نہ کرو. اللہ رب العالمین سورہ قصص کے سورہ کاف کے اندر نوجوانوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتا ہے نہ دیکھو
جیسے ان نوجوانوں نے کیا تھا کہ وقت کے بادشاہ سے وہ ٹکر لیے اور جا کر گھاف کے اندر سو گئے. شاب نشا فی عبادت اللہ, ایسے نوجوان کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دے گا جس کی جوانی اللہ کو راضی کرنے کے لیے تیسرا نوجوان, تیسرا آدمی کون ہوگا؟ فرمایا ورجل قلبه معلم في المسجد. تیسرا آدمی وہ انسان ہوگا جس کا دل مسجد سے لٹکا ہو. ایک نماز ہوتی ہے تو دوسری نماز کے انتظار میں وہ کھڑا رہتا ہے, اللہ کے گھر کو آباد کرتا ہے. فارغ اوقات میں اللہ کے گھر آ کر سنن و نوافل کا اہتمام کرتا ہے, قرآن مجید کی وہ تلاوت کرتا ہے. ایسے آدمی کا مسئلہ جس کا دل مسجد سے لٹکا ہوا ہے, اللہ کے ذکر کو بلند کیا جا رہا ہے, مساجد کو آباد کیا جا رہا ہے, مسجدوں کی خدمت کی جا رہی ہے, اور مسجدوں کو آباد کرنا, مسجدوں کی خدمت کرنا, ان کی صاف صفائی کا اہتمام کرنا, اس کا خیال رکھنا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ایمان کی علامت, ایمان کی علامت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی کہ جو لوگ مسجدوں کو آباد کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, تلاوت کے قرآن مجید کرتے ہیں, اللہ کے ذکر کو بلند کرتے ہیں, اللہ کے ذکر کی محفلیں رکھتے ہیں, مسجد کے انتظام و انصراف میں ہاتھ بٹاتے ہیں, فرمایا کہ ایسے لوگوں کے تو اللہ تعالیٰ نے ایمان کی شہادت دی. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. انما یعمر مساجد اللہ, اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں, من آمن باللہ والیوم الآخر, اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان. وعقام الصلاة وإيتاء الزكاة, نماز قائم کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں. ولم يخش إلا الله, اور اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں ڈرتے. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين, امید ہے کہ یہی لوگ ہدایت یافتہ ہوں. مسجدوں کی خدمت یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مسجدوں کی خدمت کرنے والوں کے اندر اخلاص پیدا کرے. ورجل قلبه معلق بالمساجد, ایسے آدمی کو اللہ عرش کے سائے میں جگہ دے گا جو اس کا دل مساجد سے چمٹا ہوا ہو. چوتھی بات, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائی, کہا ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه. کہ اللہ تبارک و تعالی ان دو آدمیوں کو عرش کے سائے میں جگہ دے گا جو اللہ کے لیے دوستی کرتے ہیں, اللہ کے لیے
ذاتی مفاد کے لیے کسی کی ہانے ہاں نہیں ملاتے، بلکہ ان کی جو دوستی ہوتی ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. کئی ایک واقعات آپ کو ملیں گے اس کی سب سے بڑی دلیل خود قرآن مجید دیتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے، جب تک اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو ملک میں رہ کر دعوت کا کام کرنے کا حکم دیا، ابراہیم علیہ السلام کرتے رہے، اور جب باپ نے کہا لئن لم تنتہی لأرجمنک واہجرنی ملیا، کہا ابراہیم اگر تو اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے گا تو یاد رکھ میں تجھے پتھروں سے مار مار کے ہلاک کر دوں گا، تجھے سنسار کر دوں گا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہا ابا جان میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت عطا فرمائے. حضرت ابوبکر کے والد کا واقعہ مشہور، حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے والد جنگ بدر تک اسلام نہیں لائے تھے. ابو جہل نے جن لوگوں کو جنگ میں گھسیٹ کر لے آیا اس پہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے والد ہوئے، بعد میں وہ اسلام لے کر آئے تو حضرت ابوبکر کے والد نے کہا ابوبکر سے، کہا بیٹا جنگ کا ایک ایسا موقع تھا کہ تم میری تلوار کی زد میں آ گئے تھے، میں نے تم کو بیٹا سمجھ کے نظر انداز کر دیا، چھوڑو. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے جب سنا تو فرمایا ابا جان آپ نے غلطی کی، اگر اس وقت آپ میری تلوار کے زد میں آتے تو باپ سمجھ کے نہیں چھوڑتا، محمود رسول اللہ کا گستاخ سمجھ کے گردن دم سے ملا. مصعب بن عمیر مکے کے اندر بڑی شان و شوکت کے مالک، ان کی دولت کا تذکرہ تاریخ کی کتابوں میں پڑھا ہوا ہے کہ ایک مرتبہ جب وہ لباس پہن لیتے تو دوبارہ مردوں کے مثل کا وہ لباس نہ دیتے. سونے چاندی کے برتن حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کو میسر تھے کھانے کی، لیکن جب اسلام لے کر آئے تو محمد رسول اللہ کا یہ صحابی ایک چادر جسم پر لپٹے ہوئے کیکر کے کاٹے جو ہے اپنی چادر کو لگائے ہوئے مکہ سفر منانے والا جنگ بدر کے موقع پر مصعب بن عمیر کا بھائی پکڑا ہوا آیا اور ایک مہاجر صحابی اسے باندھ رہے ہیں، وہ چیخ رہا ہے کہ مصعب بن عمیر میں تمہارا سگا بھائی ہوں یہ مجھے باندھ رہا ہے. مصعب بن عمیر نے کہا کہ نہیں تو میرا بھائی نہیں ہے بلکہ میرا بھائی وہ ہے جو تجھے باندھ رہا ہے. رجلان تحابا فی اللہ اجتمعا علیہ تفرقا علیہ، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. پانچواں آدمی وہ ہے جس کو حسن و جمال کی مالک، عہدہ و منصب کے حامل خاتون نے برائی کے لیے دعوت دی، کہا انی اخاف اللہ کہ میں اللہ تبارک
اسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو خوبیاں دی، کہا کہ عورت خوبصورت بھی ہو، مال و دولت بھی ہو، عہدہ و منصب پر بھی ہو، ہر چیز کی وہ مالک ہے۔ یاد رکھنا، ایسے موقعوں پر اگر آدمی کی اللہ مدد نہ کرے اپنے ایمان کو بچانا بہت مشکل ہے۔ یوسف علیہ السلام کو جب عہدہ و منصب بھی مالک ملکہ حسن نے دعوت دی تھی، یوسف علیہ السلام نے وہی جملہ کہا، کہا انی اخاف اللہ، میں اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتا ہوں۔ اور جو آدمی اللہ سے ڈر کر زندگی گزارے گا، اللہ اسے ضرور عرش کے سائے میں۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ رہا وہ آدمی جو اپنے رب کے حضور ٹھہرنے سے ڈرتا ہے اور اپنے نفس کو خواہشات کی پیروی کرنے سے روکے رکھتا ہے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو ایسے شخص کا ٹھکانہ یقیناً جنت، ایسے شخص کا ٹھکانہ یقیناً جنت۔ آدمی سفر میں ہو، حضر میں ہو، تنہائی میں ہو، رات کی تاریکی میں ہو، آدمی اپنے دل میں اللہ کا بنا کر یہ خیال رکھے کہ مجھے اللہ کے حضور جواب دینا ہے۔ چھٹی بات جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، وَرَجُلٌ وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدْقَةٍ فَأَخْفَاهَا حَتَّى لَا تَعْلَمُ شِمَالُهُ مَا تُنْفِقُ يَمِينُهُ۔ چھٹے آدمی کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، خوبی یہ بتائی کہ ایک ایسا آدمی ہے جو اللہ تعالی کی راہ میں صدقہ و خیرات کرتا ہے تو اتنا چھپا کے کرتا ہے کہ سیدھے ہاتھ سے صدقہ و خیرات کرتا ہے تو کائنات کو پتہ نہیں چلتا۔ ساتویں خوبی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، ورجل ففا ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ۔ ساتواں آدمی وہ ہے جو تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے روتا ہے۔ آخر میں دو باتیں اللہ کے نبی نے بتائی، ایک ایسا آدمی جو صدقہ و خیرات کتنا چھپا کے دیتا ہے کہ سیدھے ہاتھ سے خرچ کرتا ہے تو بیا میرے بھائی، نصیحت کے طور پہ میں ایک بات آپ کو کہتا ہوں کہ اس دنیا کی زندگی میں کچھ نیکیاں ہم ایسی کریں جس کو اللہ جانتا اور ہم جانتے ہیں، باقی تو کوئی نہ جانتا، نہ ماں باپ جانتے ہوں، نہ بھائی بہن جانتے ہوں، نہ رشتہ دار جانتے ہوں، نہ دوست احباب جانتے ہوں۔ حضرت علی بن حسین کا ہم نے نام سنا، جن کو ہم زین العابدین کہتے ہیں، یہ اہل بیت میں سے ہیں۔ ان کے متعلق آتا ہے کہ یہ 40 گھروں کی جو ہے بیواؤں کی ایک کفالت کیا کرتے تھے۔ کیسے کفالت کیا کرتے تھے؟ 40-45 بیوائیں غریب گھرانے ایسے تھے جن کو انہوں نے نشاندگی کر کے رکھ لی، اور
سروانہ کوسٹر کے اناج رکھا ہوا ہے، لوگ مہینہ بھر اس کے استعمال کرتے ہیں۔ لوگوں نے معلوم کرنے کی بڑی کوشش کی مگر کسی کو پتہ نہیں چلا۔ یہی علی بن حسین رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہوا، لوگوں کو اناج جب بند ہوا تو تب جا کے ان کو معلوم ہوا کہ یہ اناج جو آدمی ہم تک پہنچاتا تھا یہ علی بن حسین رضی اللہ عنہ ان کے ذریعے سے اناج ہمارے پاس پہنچتا تھا۔ آج آدمی صدقہ و خیرات کرتا ہے، اللہ کی راہ میں دیتا ہے تو آدمی کا نفس اس کو اچکاتا ہے کہ بھائی لوگ اس کی واہ واہ کہیں، لوگ اس کی تعریف کریں۔ یاد رکھنا زندگی میں ایسے کام کر کے جاؤ کہ جس سے کو اللہ راضی ہو۔ کیوں؟ ایسی نیکیوں کا جو وزن ہوگا قیامت میں بہت بھاری ہوگا، بہت اس کا وزن ہوگا۔ اور جو آدمی ایسی نیکیاں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو مستجاب دعوات بنا، اللہ ایسے انسان کی دعا کو قبول کرتا ہے، اللہ آنے والی مصیبتوں سے ایسے انسان کی حفاظت کرتا ہے، مشکل اوقات میں اللہ کی مدد ایسے انسان کے ساتھ ہوا کرتا ہے۔ کون سا آدمی؟ جس کے اندر ایسا اخلاص۔ ساتویں بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ۔ ساتواں وہ آدمی ہے جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے۔ دیکھو آخری کی دو باتیں کتنی ہیں، پہلی چیز کا تعلق میں اخلاص سے ہے، صدقہ و خیرات سے۔ آدمی صدقہ و خیرات کر رہا ہے تو انسانیت کو فائدہ پہنچانے کے لیے کر رہا ہے، لیکن جب رونے کی بات آ رہی ہے تو آدمی آدمی کی تجارت میں نقصان ہوتا ہے آدمی روتا ہے، آدمی کی صحت گر جاتی ہے آدمی روتا ہے، آدمی کو کوئی صدمہ پہنچتا ہے آدمی روتا ہے۔ لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بتائی، کہا اس آدمی کو اللہ عرش کے سائے میں جگہ دے گا جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے، اللہ کا بڑا کا تذکرہ کر کے رویا ہوگا، اللہ کی عظمت و جلال کو یاد کر کے رویا ہوگا، جہنم کی ہولناکی کو یاد کر کے رویا ہوگا، قبر کی تاریکی کو یاد کر کے رویا ہوگا، قیامت کے ہولناک دن کو یاد کر کے رویا ہوگا۔ یاد رکھیں، رات کا وقت ہو، رات کا وقت ہو، ساری انسانیت سو رہی کر رہی ہوں سر سیک رہی ہوں، ایک آدمی اٹھے رات کی تاریخی رات پڑھ کے اللہ کو یاد کر کے ہوئے گا تو بتاؤ اس کے اندر کوئی ریاکاری ہوگی؟ ریاکاری کا کوئی شائبہ ہوگا؟ میں اگر یہاں پہ کوئی حدیث کو آپ کے سامنے سناؤں، جہنم کے ہولناک تذکرے کو سنا کر روؤں تو بہت ممکن ہے کہ میرے اندر ریاکاری ہو، آپ کہنے لگ جائے کہ بھائی یوسف صاحب کا بہت اچھا خطبہ تھا، ممبر پہ یوسف صاحب رو دیے، پتہ نہیں یہ کتنی جگہ تک یہ بات جائے گی۔ ریاکاری میرے آنسوؤں میں ہو سکتی ہے، لیکن ایسا آدمی جو رات کو تہجد کو اٹھے تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے روئے، اس میں کوئی ریاکاری ہو سکتی نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، کہ اللہ تعالی قیامت کے دن باب السلام سے جو لوگ جائیں گے، کہا ہم کل مسلم یا مسلم سے، کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حق ہیں۔ اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی رات کی تاریکی میں اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالی ایسے انسان کو باب السلام سے جنت میں داخل کرے گا۔
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له